بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا طه ياسين مولانا مولى الثقلين جد الحسن والحسين ابي القاسم محمد والي الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله آدم ابوك غاصب منكر فضائل منكر بلائق منكر شهادة منكر سخافة منكر غيبة اجمعين. قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد بسم الله الرحمن الرحيم قل لا اسالكم عليه اجرا الا المودة في القرب. بارك صلوات محمد وعلى اله. اپنے موضع میں یا جہاں کہیں بھی عزادار کے چاہنے والے مولا کے چاہنے والے عزادار جو مریض ان کی شفا یابی کے لیے اپنی اس عزا کی عبادت کی قبولیت کے لیے امام کے ظہور کے لیے امام کی سلامتی کے لیے مومنین مومنات کی سلامتی کے لیے مل جل کے بلند تر صلوات پڑھتے ہیں. خصوصی دعا جو کرائے گئے جناب انور صاحب، شاہی صاحب، محمد حسن عباس صاحب اور جناب کاظم صاحب، سمر صاحب، ان کی شفا یابی کے لیے ایک مل جل کے بلند تر صلوات پڑھتے ہیں محمد والے. عزیزان ایمان، محبان عزاداران امام مظلوم کربلا، یہ عزاداری صرف ماتم کر لینا کمال نہیں ہے، فرش عزا پر آ کے بیٹھنا کمال نہیں ہے، کربلا کو سن لینا کمال نہیں ہے، بلکہ کربلا کو اپنے کردار میں اتارنا کمال ہے. تھوڑا سا میرا ساتھ دے عزیزان ایمان، میں زیادہ وقت نہیں لوں گا. عزادار کو متقی ہونا چاہیے، عزادار کو پرہیزگار ہونا چاہیے، عزادار کو صادق ہونا چاہیے، عزادار کو متقی و پرہیزگار ہونا چاہیے. عزادار وہ ہو جو خود بھی مسجد میں جائے اور اپنے ساتھ اپنے ساتھیوں کو ساتھ مسجد میں لے کے جائے، جو خود بھی نماز کو قضا نہ کرے اور اپنے احباب خاندان گھر والوں کو بھی قضا کرنے سے وہ روکے اور ان کو اپنے ساتھ مسجد میں لے کے آئے. عزیزان ایمان، حسین کا مقصد کیا تھا؟ کیا حسین کا مقصد یہی تھا کہ ہم یا حسین کر لیں؟ نہیں عزیزان ایمان، حسین کا مقصد یہ ہے کہ ہم امر بالمعروف نہیں منکر کی جو ہے تبلیغ کرتے رہیں، لوگوں کو برائیوں سے روکتے رہے اور لوگوں کو اچھائیوں کی طرف لے جائیں. عزیزان ایمان، ہم یہ عزاداری کر رہے ہیں، یقیناً آج اس عزاداری کی جو ہے دشمن پوری دنیا میں لوگ پھیلے ہوئے ہیں، ان کی کوشش یہی ہے کسی بھی طریقے سے یہ فرش ادا، یہ مجلس، یہ محتم روک دیا جائے. لیکن عزیزان ایمان، میں نے خود دیکھا ہے کہ پیسے خرچ ہو رہے ہیں اس عزاداری کو روکنے کے لیے، پیسے خرچ کیے جا رہے ہیں ہمارے جوانوں کو فرش ادا سے دور ہونے کے لیے، بڑے بڑے پوسٹر بانٹے جا رہے ہیں، فتوے لگائے جا رہے ہیں، ہر جگہ جاؤ لیکن ان کی مجلس میں نہ جاؤ، ان کے جلوس میں نہ جاؤ. ہمارے بزرگان یہاں پر بیٹھے ہیں، ان کے عزیزان ایمان بچے ہیں، ہم نے یہی دیکھا ہے لوگوں کے بزرگ روکتے ہیں یہاں آنے سے، لیکن ہمارے بزرگوں کو جب خبر ملتی ہے کہیں میلاد النبی ہے، کہیں جلسے قرآن ہے، کہیں کچھ ہے، کہتے ہیں وہاں بھی جاؤ. عزیزان ایمان، ہمارے بزرگ وہاں جانے سے نہیں روکتے، ادھر والے یہاں آنے سے روکتے ہیں. آخر بات کیا ہے؟ وہ کیوں روکتے ہیں، ہم کیوں نہیں روکتے؟ ان کو اس بات کا ڈر ہے کہ اگر ہمارا والا ادھر گیا پھر ہمارا بن کے نہیں آئے گا. ان کا ہمارا بن کے نہیں آئے گا بلکہ ان کا بن کے آ جائے گا. اور عزیزان ایمان، ہمارے بزرگان کو اس لیے ڈر نہیں ہے کہ وہ جب جائے گا ان کے جلسے میں تو وہ خود نہیں تنہا آئے گا بلکہ ان کو والے کو اپنا جیسا بنا کے آئے گا. صلوات پڑھے محمد رب سلامت رہو، مولا سلامت رکھے تمام حاجات آپ کی پوری کرے مولا.
علی کے صدقے میں مولا حسن کے عزیزان ایمان نانا نواسے کا ماتم ہے اور میں تو پر سے اور آپ کو پیش کروں گا عزیزان ایمان، ایک تو نانا نواسے امام حسن اور رسول خدا ہے، دوسرے بی بی زینب کی بھی اسی ماہ میں شہادت ہے اور ہمارے اور آپ کے آٹھویں امام کی بھی آج ہی کی تاریخ میں ملتا ہے کہ شہادت ہوئی ہے، تو عزیزان ایمان ہمارے آٹھویں امام کی بھی شہادت ہے، ہمارے دوسرے امام کی بھی شہادت ہے، اور عزیزان ایمان جو تمام انبیاؤں کا وارث ہے اسے حسین کہتے ہیں، جو حسین کی وارث ہے اسے زینب کہتے ہیں، آج اس کی بھی شہادت کی جو ہے عزیزان ایمان ابھی تاریخ گزری ہے، ایک صلوات پڑھے بر محمد والے والے، تو لہذا عزیزان ایمان ان کی کوشش یہی ہے کہ عزاداری کو روکا جائے، فرش ادا کو روکا جائے، نہ بچھایا جائے، لیکن عزیزان ایمان ہم ان ملاؤں کو کیا سمجھائے، تم لاکھ پیسے خرچ کر لو، لاکھ ڈالر خرچ کر لو، یہ عزاداری رکنے والی نہیں ہے، یہ عزاداری رکنے والی نہیں ہے، ارے یزید جملہ حوالے کرو عزیزان ایمان، زندہ یزید تخت پہ بیٹھا تھا اس کے گھر میں یہ فرش ادا بچھی، جب یزید نہ روک سکا تو یزید کے پلے کیا روکیں گے، جب یہ زندہ یزید تخت پہ بیٹھا نہ روک سکا تو یزید والے کیا روکیں گے، ایک صلوات پڑھے بر محمد والے، تو عزیزان ایمان ایک صلوات پڑھے بر محمد والے، میرا وعدہ ہے میں آپ سے زیادہ وقت نہیں لوں گا آپ کا، تو یہ عزاداری بڑی کوشش کی جاتی ہے عزیزان ایمان روکنے کی، لیکن الحمدللہ جتنا لوگ روکتے ہیں اتنی ہی مجمع بڑھتا جاتا ہے، اگر کچھ طاقتیں روکنے والی ہیں تو کچھ طاقتیں بلانے والی ہیں، کچھ طاقت اگر روکنے والی ہے تو کچھ طاقت عزیزان ایمان بلانے والی ہے، حکومت اگر روک رہی ہے تو زہرا کی دعا بلا رہی ہے، زہرا کی دعا بلا رہی ہے عزیزان ایمان، لہذا رسول خدا کا ارشاد ہے کہ حسن اور حسین جنت کے جوانوں کے سردار ہیں، ایک مسئلہ ہے وہ حل کروں گا اس کے بعد رحمت کی منزل تمام، حسن اور حسین جنت کے جوانوں کے سردار ہیں، اب عزیزان ایمان ایک عقیدہ ہمارے سامنے بھر کے آیا، ان کے یہاں عقیدہ یہ ہے کہ رسول نے دو حصوں میں زندگی گزاری، ایک حصہ بشریت والا گزارا، ایک رسالت والا گزارا، ہمارے یہاں یہ عقیدہ نہیں ہے، ہمارے یہاں یہ ہے کہ رسول رسول بن کے پیدا ہوا، رسول ماں کے شکم میں تھے تب بھی رسول تھے، ماں کی آغوش میں آئے تب بھی رسول تھے، ماں کی آغوش میں آئے تب بھی رسول تھے، ابو طالب کی آغوش میں پل رہے ہیں تب بھی رسول ہیں، کہاں بیٹھے ہیں عزیزان ایمان، ابو طالب کی آغوش میں پل رہے ہیں تب بھی رسول ہیں، میدان میں ہے تب بھی رسول ہیں، مسجد میں ہے تب بھی رسول ہیں، قرآن کی تبلیغ کر رہے ہیں تب بھی رسول ہیں، قرآن کی تبلیغ کر رہے ہیں تب بھی رسول ہیں، اگر غدیر میں کسی کو مولا بنا رہے ہیں سلامت رہو، اگر غدیر میں کسی کو مولا بنا رہے ہیں تو تب بھی رسول ہے عزیزان ایمان، اگر لوگوں کو بس میں بلا کے بٹھائے تب بھی رسول ہے، اگر کسی کو بھگا دے تو تب بھی رسول ہے، ایک صلوات پڑھے بر محمد والے، عزیزان ایمان رسول ہے، لیکن ان کا عقیدہ کچھ زندگی ایسی تھی بشریت والی ہم جیسوں کی اور کچھ رسول والی، انہوں نے کہا، ہم نے پوچھا بھائی کون سی ہم والی ہے اور کون سی رسول والی، کہا جب وہ ہمارا حال چال خیریت پوچھے سمجھ میں وہ ہم جیسے، لیکن جب وہ جنت کی بات کرنے لگے، نماز کی بات کرنے لگے، تقوی کی بات کرنے لگے، قرآن کی آیتیں سنانے لگے تو جو ہے وہ رسول تھے، جب کبھی داماد کی فضیلت بیان کرنے لگے تو بشر ہیں ہم جیسے ہیں، کبھی نواسوں کو اگر کاندھے پہ بٹھا لے تو ہم جیسے ہیں، عزیزان ایمان رسول بھی ان کی جو ہے ذہنیت سے واقف رکھتے تھے اور وہ جانتے تھے وہ ایسے ہی کہیں گے، رسول نے بھی لوگوں کے سامنے ایسی حدیث فرمائی کہ حسن اور حسین جنت کے جوانوں کے سردار، ان کا کیا کہنا ہے کہ جب کبھی نواسے کی فضیلت بیان کرے تو بشر ہے ہم جیسے ہیں،
رسول نہیں ہے، لیکن جب وہ جنت اور دوزخ اور قرآن کی باتیں کرے تب وہ رسول ہے۔ عزیزان ایمان، حسن اور حسین کو بھی لیا، جنت کا بھی تذکرہ کیا، کیا کہا؟ حسن اور حسین جنت کے جوانوں کے سردار ہیں، مسلمانوں فیصلہ کر کے بتاؤ رسول نے کس حالت میں یہ کہا؟ حالت رسالت میں کہا یا ہم جیسے تھے تب کہا؟ حسن حسین کا بھی تذکرہ ہے اور جنت کا بھی تذکرہ ہے۔ ایک صلوات پڑھے بر محمد و آل محمد۔ اب یہاں پر سوال یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں حسن اور حسین کے جو ہے مزاجوں میں فرق تھا، ذہنوں میں فرق تھا، حسن صلح پسند تھے اور حسین صلح پسند نہیں تھے، اسی لیے امام حسن علیہ السلام نے صلح کر لی، جنگ نہیں کی، اور مولا حسین صلح پسند نہیں تھے اس لیے انہوں نے کربلا کے میدان میں تلوار اٹھائی۔ میں کہوں گا نہیں عزیزان ایمان، جو ذہن حسن کا ہے وہی حسین کا، دونوں کی ذہنیت میں کوئی فرق نہیں ہے۔ عزیزان ایمان، موسم کے حساب سے کام ہوتا ہے۔ مثال کے طور پہ فجر کی نماز کا وقت ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چلی، محمد حسن صاحب آئے مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے، کہا کیا بہترین ہوا چل رہی ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، لاؤ فجر کے ساتھ ظہر عصر کی بھی پڑھ لیں، فجر کے ساتھ ظہر عصر کی بھی پڑھ لیں۔ تو انصاف سے بتاؤ، فجر کی نماز ہوگی لیکن ظہر عصر کی نہیں ہوگی، کیوں؟ کہ وقت نہیں ہے ظہر عصر کا، اور جو وقت پہ انجام نہ دیا جائے وہ عبادت نہیں ہوتی، فساد ہوتا ہے۔ اے بھیا، اگر وقت پہ جہاد نہ ہو پھر وہ جہاد جہاد نہیں، وہ فساد ہے۔ لہذا عزیزان ایمان، جو ہے رسول خدا نے بھی جب دیکھا نگاہ نبوت سے، انہوں نے دیکھا کہ اب جنگ کا وقت ہے، کہا علی تلوار اٹھا لو، پھر جب دیکھا نگاہ نبوت سے کہا علی تلوار رکھو صلح کر لو۔ امام علی اس کے بعد آئے، انہوں نے نگاہ امامت سے دیکھا موسم کے حساب سے، عزیزان ایمان، انہوں نے دیکھنے کے بعد کہا کہ دیکھو ابھی تلوار رکھ دو، لیکن جب جنگ جمل کا وقت آیا علی نے پھر تلوار اٹھا لی اور کہا کہ بھولنا مت علی وہی ہے جو خیبر میں بھی تھا، احد میں بھی تھا، تلوار بھی وہی ہے، ہاتھ بھی وہی ہے، تلوار بھی وہی ہے، ہاتھ بھی وہی ہے۔ عزیزان ایمان، اس کے بعد ہمارے اور آپ کے دوسرے امام کا وقت آیا تو انہوں نے بھی جو ہے نگاہ امامت سے دیکھی، کہا تلوار اٹھانے کا وقت نہیں ہے، صلح کر لو۔ امام حسن نے صلح کر لیا۔ اب کہتے ہیں کہ حسین اور حسن کے ذہنوں میں فرق تھا، وہ صلح پسند تھے، وہ جنگ پسند تھے، لیکن سیاہ سستہ میں کہیں نہیں ملتا۔ عزیزان ایمان، ہمارے مورخوں کی یہ تاریخ لکھی ہوئی نہیں ہے، یہ تو غیر تھے، ان کو اگر کہیں سے بھی مل جاتا کہ امام حسن صلح کر رہے تھے اور امام حسین نے تلوار اٹھا لی تو یہ فوراً تاریخ میں نقل کر دیتے، لیکن کہیں نہ ملنا اس بات کی دلیل ہے، جو ذہن حسن کا ہے وہی حسین کا ہے، جو فکر حسن کی ہے وہی حسین کی ہے۔ اب عزیزان ایمان، جو اتنی تمہید بنائی ہے میں نے اس جملے کے لیے بنائی ہے، لوگ کہتے حسین صلح پسند نہیں تھے، دونوں بھائیوں کے ذہنوں میں فرق تھا، ایک صلح پسند تھا اور ایک تلوار اٹھا لیتا تھا۔ عزیزان ایمان، میں دلیل دے رہا ہوں، دونوں بھائیوں کے ذہنوں میں کوئی فرق نہیں ہے، جو حسن کی مرضی ہے وہی حسین کی مرضی ہے، جو حسین کی مرضی ہے وہی حسن کی مرضی ہے۔ عزیزان ایمان، جو حسن کی ہے وہی حسین کی۔ عزیزان ایمان، جب مولا حسن جانے لگے ہیں تو آخری وقت میں ایک وصیت لکھی اور لکھنے کے بعد باپ بیٹے کے بازو میں باندھا، بیٹے کے بازو میں باندھا، جناب قاسم نے کھولا وہاں پر کربلا کے میدان میں۔ عزیزان ایمان، بھائی نے بھائی کی نشانی دیکھی، یہ کوئی خط نہیں تھا بلکہ حسن کی مرضی تھی۔ اے بھیا حسین، جس بات پہ تم راضی ہو اسی پر یہ حسن بھی راضی ہے۔ صلوات پڑھے اگر محمد رو، تو عزیزان ایمان، نانا نواسی کا محتم ہے، تاریخ نے رسول خدا کے قاتل کو بھی پوشیدہ رکھا ہے، امام حسن کے جناب زہرا کے قاتل کو بھی پوشیدہ رکھا، مولا علی کے قاتل کو بھی پوشیدہ رکھا،
اور امام حسن کے قاتل کو بھی چھپانے کی کوشش کی. اسی لیے مولا حسین کربلا کے میدان میں آئے. کہا تم دیواریں بلند کر کے ان کو بچا دیتے ہو, کربلا کے میدان میں میں ایسا گریبان پکڑوں گا کہ نانا سے لے کر کے مستق کے قاتلوں کو پتہ چل جائے گا. اور عزیزان ایمان, آج جو ہم یہاں پر غم منانے بیٹھے ہیں یہ سب قیامت کی شب ہے. یہ فاطمہ زہرا سلام اللہ کی یتیمی کی شب ہے. ارباب غم, آج کی رات فاطمہ یتیم ہو گئی, اور وہ فاطمہ بابا کی شہادت کے بعد باپ کی قبر پہ آ کے کہتی ہے, بابا جان جب سے جلتا ہوا دروازہ گرایا گیا ہے آپ کی بیٹی دائیں ہاتھ سے تسبیح نہ گر سکے. کی آوازیں بلند ہو گئی, خدا ان آوازوں پہ رحمت نازل کرے. جو بھی حاجتیں لے کر کے آئے خدا رسول خدا کے سطح میں ان کی دعاؤں کو قبول فرمائے, جو مریض ان کو شفا دے. ارباب غم, آ کے فاطمہ کہتی بابا جب سے دروازہ گرا ہے نا آپ کی بیٹی دائیں ہاتھ سے تسبیح نہ گر سکی. ارباب غم, زہرا کو بابا پہ رونے نہ دیا گیا لیکن ہاں میں نے اتنا ضرور پڑھا ہے ارباب غم کہ زہرا کے رونے کے لیے ایک مکان بنا دیا علی نے. زہرا جاتی تھی اور جانے کے بعد اپنے بابا پہ آنسو بہاتی تھی. میں کہوں گا شہزادی آپ خوش قسمت ہے, کم سے کم آپ کو اپنے بابا پہ رونے تو دیا گیا, لیکن حائر حسین کی بیٹی سکینہ ارے جب اپنے بابا پہ روتی تھی سجاد آتے کو جوڑ دیتے تھے اور کہتے تھے سکینہ رونا نہیں شبر تماچے. جزاک اللہ, سکینہ رونا نہیں شبر تماچے لگائے گا. ہار باب غام, ہم جب ماتم کرتے ہیں نا, ہم جب فرش ازا بچھاتے ہیں کوئی آئے یا نہ آئے, ارے زندان سے ارباب غم جنت البقیع سے ٹوٹی ہوئی قبر سے ایک ماں اٹھتی ہے, شام آتی ہے بیٹی کو لیتی ہے. ماں اور بیٹی ایک زندان کے اندھیرے میں آتی ہے اور وہاں سے پوتی کو لیتی ہے. ارباب غم, جب ہم ماتم کرتے ہیں نا, جب ہم آنسو حسین پہ بہاتے ہیں تو سکینہ کہتی ہے اے پپی اماں یہ کون لوگ ہیں جو میرے بابا پہ آنسو بہا رہے ہیں, یہ کون لوگ ہیں جو میرے بابا پہ گریا کر رہے ہیں. تو زینب کہتی ہے اے بیٹی یہ تیرے بابا کے عزادار ہیں, یہ تیرے بابا کے عزادار ہیں. سکینہ ہاتھوں کو بلند کر کہتی پروردگار ان عزاداروں کو سلامت رکھنا, اے پپی اماں اگر یہ عزادار کربلا میں ہوتے میرا بھیا خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم امام مظلوم کربلا کے. ایک سائل آتا اور آ کے مولا سجاد سے سوال کرتا ہے اے مولا اگر کوئی روئے اور اس کے آنسو آنکھوں میں رہ جائے. امام نے فرمایا مومن کا کہا آنکھوں سے باہر آئے, کہا صالحین کا, کہا رخسار تک بہ کے آئے, کہا انبیاء کا, کہا وہ آنسو بہتا ہوا ٹٹی تک آ جائے, کہا وہ ہم اماموں کا. لو جملہ سن لو ارباب غم. ایک مرتبہ سائل کہتا ہے مولا اگر کوئی بلند آواز سے روئے, مولا سجاد نے کہا وہ دادی فاطمہ. جزاک اللہ, وہ دادی فاطمہ کا ہے. ہار باب غام, ایک وقت تو ایسا بھی آیا جو مولا کی شریک حیات تھی, اس ملعونہ نے ارباب غم امام حسن کو زہر دیا. مولا حسن سب کے سناٹے میں آتے دخل باب کرتے ہیں, مادر قاسم دروازہ کھولتی ہے. ایک مرتبہ ارباب غم کہتے ہیں ام فروا میرا بستر لگا دو. ارباب غم بستر لگا. ایک مرتبہ مولا حسن کہتے ہیں اے ام فروا یہ بتاؤ میرا قاسم کہاں, میرا قاسم کہاں ہے. چار سال یا پانچ سال کی عمر تھی ارباب غم جناب قاسم کی. کون قاسم؟ ارباب غم ایک مرتبہ کہا وہ اور جناب قاسم کو مولا حسین نے لیا, گریبان کو اپنے چاک کیا, سینے پہ قاسم کو سلایا. جب حالت اور بگڑنے لگی ایک مرتبہ کہا ام فروا جاؤ میری بہن کو
خبر کر دو تیرے بھائی حسن کا آخری وقت ہے. ارباب غم ایک مرتبہ ام فروہ حجرے سے نکلنا چاہتی تھی. ارباب غم ایک مرتبہ امام حسن نے روکا ام فروہ کو اور کہا ٹھہر جاؤ. ارباب غم میرا قاسم یہ خبر لے کے جائے گا. ایک مرتبہ مادر قاسم کہتی ہے مولا ابھی تو قاسم چھوٹا ہے, ارے یہ کیسے خبر دے گا. کہا اے مادر قاسم ارے میں قاسم کی ایسی شکل بنا دوں گا کہ میری بہن دیکھتے ہی پہچان جائے گی میرے بھیا حسن کا آخری وقت ہے. ہار باب غام ایک مرتبہ جناب قاسم کے گریبان کو چاٹ دیا, بالوں کو بگڑایا, ارے خاک اٹھا کر کے بالوں میں ڈالا. کہا جا قاسم میری بہن کو خبر دے دو. اور باب غم ایک مرتبہ جناب قاسم چلنے لگے, مولا حسن نے کہا قاسم دیکھو اگر میری بہن سو رہی ہو تو اسے بیدار نہ کرنا, نماز شب کے لیے میری بہن اٹھے گی. لوہر باب غم ایک مرتبہ جناب قاسم چلے, آ کے کیا دیکھا حجرے کا دروازہ بند ہے. جناب قاسم دروازے پر بیٹھ گئے. ارباب غم بچے تھے نا جناب قاسم, بیٹھے بیٹھے سو گئے. جب نماز شب کا وقت ہوا نا ارباب غم, ایک مرتبہ زینب بیدار ہوئی. زینب نے دروازہ کھولا, زینب کے قدموں پہ کوئی چیز گری. ارے زینب نے جب غور سے دیکھا کوئی اور نہیں بھیا کی نشانی قاسم, بھیا کی نشانی قاسم. ارباب غم ایک مرتبہ جناب قاسم کو زینب دیکھتے ہی پہچان گئی, فوراً برقعے کو پہنا, ارے مولا کے قریب آئی. ارباب غم کیا دیکھا, بھائی کا جگر کٹ کٹ کے گر رہا ہے. زینب برداشت نہ کر سکی, غش کھا کے گر گئی. میں کہوں گا شہزادی ابھی بات جگر کے باہر تر ٹکڑے دیکھے ہیں, ارے کربلا کا میدان ہوگا بھیا حسین, 70 قدم کا فاصلہ. حسین کے سر و تن میں جدائی ہوگی. لوہر باب غام میں کہوں گا اے زینب ابھی تو ام فروہ موجود ہے, آپ کا بھیا حسین موجود ہے سنبھالنے کے لیے, بھائی عباس ہے سنبھالنے کے لیے. لیکن اے زینب اس وقت آپ کیا کریں گی جب عباس بھی نہ ہوں گے حسین بھی نہ ہوں گے. دو چار جملے ارباب غم اور رحمت کی منزل تمام ہے. مجھ میں اب طاقت نہیں ہے میں زیادہ مصائب پڑھ سکوں. ہاں ارباب غم مولا آپ کی سرداری کو قبول فرمائے, مولا ان پر اپنی رحمت نازل فرمائے اہل بیت کے صدقے میں. ہاں ارباب غم ہمارے جوان بھائی جو بھی حاجتیں لے کر کے آئے ہیں, مولا حسن مولا رضا امام زامن کے صدقے میں مولا ان جوانوں کی دعاؤں کو قبول فرما. ہماری مائیں بہنیں بھی ہیں اے پروردگار زہرا کے صدقے میں, ان کی جو بھی جائز دعائیں ہو اسے قبول فرمائے. ہار باب غم ایک مرتبہ مولا حسن دنیا سے رخصت ہوئے, جنازہ تیار کیا گیا, وصیت تھی نانا کے پہلو میں دفن کیا جائے. لیکن ارباب غم ایک ملعونہ نے تیر چلوا دیے, پہلو میں جنازہ نہ دفن ہوا. آپ نے کئی جنازوں میں شرکت کی ہوگی ارباب غم, لیکن کہیں نہ دیکھا ہوگا غریب سے غریب کا جنازہ اٹھا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا اگر گھر سے جنازہ نکل کے قبرستان گیا ہے تو پھر واپس نہیں آیا. ہائے ابن زہرا کا جنازہ, ارے قبرستان تک تو گیا لیکن جنازہ واپس آیا. زینب دوڑ کے حسین سے لپٹ گئی, اے بھیا ارے میں نے اپنے بھائی کو سفید کفن پہنائے تھے, اے بھیا میں نے تو اپنے بھائی حسن کو سفید کفن پہنایا تھا, یہ کفن سرخ ہو گیا. اللہ اللہ ارباب غم ایک مرتبہ زینب کہتی ہے کلثوم میرے قریب آ. کلثوم کو بلایا, بلانے کے بعد خاک پہ بیٹھ گئی, کہتی آؤ بہن مل کے بھیا کے جنازے سے ہم تیر نکالتے ہیں. بھیا کے جنازے سے تیر نکالتے ہیں, ادھر قاسم ہے ماں کی آغوش میں بیٹھے ہیں. ام فروہ نے ایک جملہ کہا ارباب غم, ہاں ارباب غم کہتی ہے قاسم اگر تم بڑے ہوتے تو تمہارے باپ کا جنازہ واپس نہ آتا. عجب نہیں, قاسم نے کہا اماں ارے بابا کا جنازہ تو واپس آیا لیکن اے اماں میں مقتل میں جاؤں گا واپس نہیں آؤں گا, میرے
جزاك اللہ خدا انعام عطا اے بھیا اے اما میں تو جاؤں گا قاسم بن کے جاؤں گا لیکن تقسیم ہو کے آؤں گا ہر باب غام چلو ہم نے زہرا کو ان کے لال حسن کا پرسا دیا ایک مرتبہ چاند نمودار ہوا آخری روایت اور احمد کی منزل تمام ہے چاند نمودار ہوا ہر باب غام چاند نمودار ہوا دیبل آئے اور آنے کے بعد امام رضا علیہ السلام کہتے ہیں اے دیبل کیا اس بار کوئی نیا مرثیہ نہیں کہا ہے چاند نکل آیا تاریخ محرم آ گئی کہا مولا کیسی بات میں نیا مرثیہ نہ کہوں کہا دیبل پھر سناؤ لو ارباب ادا فرش ادا بچھ گئی پردہ لگا دیا گیا پردہ کے اس پار امام کی بہنیں بیٹھی ہوئی ہے ادھر سب وزادار بیٹھے ہیں دیبل نے مرثیہ پڑھنا شروع کیا اے زہرا آؤ دیکھو زمین پہ تارے بکھر گئے ہیں کسی کا لاشا کربلا میں ہے کسی کا کاظمین میں کسی کا سامرہ میں کسی کا جنت البقیع میں کسی کا نجف میں ارباب غم دیبل مرثیہ پڑھی رہے تھے ایک مرتبہ امام نے کہا دیبل ایک مصرع بڑھا دو کہا مولا کیا کہا زہرا کہ دیکھو ارے آپ کا ایک لال طوس کی سرزمین پر ہے دیبل نے کہا مولا یہ کون ہے کہا اے دیبل مجھے طوس کی سرزمین پہ دفن کیا جائے گا جیسے ہی یہ خبر معصومہ قم فاطمہ کے کانوں میں گئی ارے برداشت نہ کر سکی غش کھا کے گر گئی کنیزوں نے آ کے کہا دیبل مرثیہ روک دو ارے مولا کی بہن فاطمہ غش کھا کے گر گئی آخری جملہ ارباب غم پرسا دے لو اے بی بی زہرا آئیے سرزمین حسن آباد کٹونا پر یہ عزادار آپ کو آپ کے بابا آپ کے لال حسن و حسین کا پرسا پیش کر رہے ہیں شہزادی پرسا قبول فرمائے ارباب غم غش کھا کے گر گئی میں کہوں گا اے بی بی ارے آپ نے صرف شہادت کی خبر سنی بھائی کو قتل ہوتے ہوئے نہیں دیکھا ہائے رے زینب 70 قدم کے فاصلے پر قرآن کو سر پہ رکھ کے کہتی رہی عمرے ساتھ تو کڑا دیکھ رہا ہے میرا ماں اللہم ارزقنا ایمان صحیح بارِ لات اس پر واسطہ ہے محمد اور آل محمد کا ان کے صدقے کے طفیل میں اس قدیر سے مختصر سی عزا کی عبادت کو قبول فرما چلو ان مریضوں کے لیے میرا دعا کروانے کا انداز الگ ہے دعا کراتا ہوں سیدہ سکینہ کتاب کا نام ہے اس میں روایت ملتی ہے ارباب غم کہ کربلا میں بچے اتنے پیاسے تھے کہ جس کے بچوں کے پیاس سے منہ بند ہو گئے تو وہ کھل نہیں سکتے تھے اور جن کے منہ کھلے تو پھر کھلے ہی رہ گئے ایک مرتبہ بی بی سکینہ آتی ہے آنے کے بعد کہتی ہے بی بی اممہ ہو سکتا ہے کسی صحابی کے خیمے میں پانی ہو پھر مرتبہ زینب کہتی نہیں بیٹا ایسا نہیں ہے کسی صحابی کے خیمے میں پانی ہو اور حسین کی بیٹی سکینہ پیاسی رہے ارباب غم لیکن سکینہ کی تسلی کے لیے ایک مرتبہ سکینہ زینب نے سکینہ کا ہاتھ پکڑا اور پکڑنے کے بعد خیمے میں لے کے آئیں سکینہ نے عجیب و غریب منظر دیکھا کیا دیکھا اس بچے چھوٹے چھوٹے بچے اپنے شکم سے کپڑے اٹھائے اور زمین پہ وہاں رکھے ہوئے تھے جہاں تھوڑا سا نم زمین تھی سکینہ نے ہاتھ جوڑ کے کہا پھپھی اممہ اے پھپھی اممہ آس سے سکینہ پانی نہیں مانگے گی پروردگار اسی سکینہ کا واسطہ سکینہ کی پیاس کا واسطہ سرزمین کٹونا یا جہاں کئی بھی مومین مومنات جو مریض ہیں میرے معبود انہیں شفا کلی اور کامل عطا فرما پروردگار تیری بارگاہ اس گھڑی کا واسطہ ہے کہ جب اکبر چلے ہیں تو حسین پیچھے پیچھے چلے ایک مرتبہ مڑ کے دیکھا تو کوئی اور نہیں صحیح باپ چلا رہا ہے
کہا بابا آپ تو رخصت کر چکے ہیں، تو ارباب اعلیٰ نے جملہ کہا بیٹا کاش تم صاحب اولاد ہوتے تو پتا چلتا ضعیف باپ کے دل میں جوان کی کیا محبت ہے۔ پروردگار سی جوان اکبر کے صدقے طفیل میں ہمارے جوان بھائی جو بھی اپنی حاجتیں لے کر کے اس فرش عزا اس جلوس عزا میں شرکت کی ہے، پروردگار ان کی دعاؤں کو قبول فرما، ان کی حاجتوں کو قبول فرما۔ مومنین مومنات دنیا میں جہاں کہیں بھی ہیں ان کی جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما۔ پروردگار ہماری مائیں بہنیں بھی ہیں، بی بی زہرا کے صدقے طفیل میں اس پراشوب زمانے میں ان کی پردوں کی حفاظت فرما۔ آخری دعا ہے، آپ حضرات آمین بلند آواز سے کہیے گا، پروردگار تجھ پہ زہرا کا واسطہ، زہرا کے صدقے طفیل میں جنت البقیع کی تعمیر کے لیے غیب سے اسباب مہیا فرما۔ جنت البقیع کے وارث، کربلا کے وارث، کعبے کے وارث یوسف زہرا کے ظہور میں تعظیم فرما۔ آپ حضرات سے گزارش ہے متوسل ہم پھر متوسل توحید کی تلاوت فرما کر کے جملہ مومنی مومنات مرحومین کو دیا۔ السلام علیک یا ابا عبد اللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک وعلی الاربع التي حلت بفنائی، علیکم منی جمیعا سلام اللہ ابدا ما بقی تو بقی لیل ونہار، ولا جعلہ اللہ خیر عہد منی لزیارتکم، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی والا اصحاب الحسین، خصوصا سیدی و مولا یا حضرت ابوالفضل العباس، السلام علیک یا سکینہ بنت الحسین، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، السلام علیک یا غریب الغرباء، السلام علیک یا معین الضعفاء والفقراء، السلام علیک یا شمس الشموس، السلام علیک یا